کی جالی ان کی جالی وہ سما اور وہ روزہ ان کا ان کی جالی جالی ان کی جالی جالی ان کی جالی ان کی جالی یہ جالی روزہ سما یہ سب مدینے کی بات ہو رہی ہے اور مدینے چلنا ہے نا انشاءاللہ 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 ابھی تصور میں مدینے نہ پہنچ جانا آپ تو کہنا سنا کے جاؤں گا انشاءاللہ اور زیادہ میں نہیں کہوں گا سبحان اللہ کہنے کے لیے لیکن بولتے رہنا ٹھیک ہے ہاں ان کی جالی ان کی جالی ان کی جالی وہ سما اور وہ روزہ ان کا کتنا پر نور کتنا پر نور ہے واللہ اب پوچھا ان کا کتنا پر نور ہے واللہ اب پوچھا ان کا کتنا پر مجھ گناہگار سا انسان مدینے میں رہے مجھ گناہگار سا انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی یہ بات زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے کچھ ایسا تصور میں سما جائے مدینہ دیکھوں میں جدر صرف نظر آئے مدینہ کیوں موت کا احسان اٹھاتی ہے یہ دنیا جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ دیکھے کہ گو بد خزرا وہ دھڑکنا دل کا دیکھے کہ گو بد خزرا وہ دھڑکنا دل کا یاد آتا یاد آتا یاد آتا یاد آتا ہے مجھے روز مدینہ ان کا جشن عید میلاد النبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت واہ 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 سبحان اللہ یاد آتا ہے مجھے روز